السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. مجھے نہیں پتا کہ لوگ میرے بارے میں کیا کہتے ہیں، لیکن میرا اللہ جانتا ہے، لیکن میرے اللہ کو پتا ہے کہ میں کسی کا برا نہیں چاہتی. میں جانتی ہوں کہ لوگ جب تکلیف دیتے ہیں، برا چاہتے ہیں، تو ہم انہیں معاف نہیں کر پاتے ہیں، کیونکہ یہ اتنا آسان نہیں ہے، لیکن اتنا مشکل بھی نہیں ہے. کوشش کریں ان کو معاف کرنے کی جنہوں نے آپ کو بہت تکلیف دی ہو، ان کا اچھا چاہنے کی جنہوں نے آپ کا برا چاہا ہو. آپ بھلے ہی خود کو نہ بدلے، دوسروں جیسا نہ بنائے. دوسرے آپ کے ساتھ برا کرے تو آپ ان کے ساتھ اچھا کرو، اس کا اجر خود اللہ دے گا آپ کو. اللہ کریم کی خاطر اپنی نیت کو صاف رکھے، لوگوں کو معاف کرے اور ان کے لیے اچھا سوچے. یاد رکھیے، جب آپ کسی کا برا چاہیں گے تو آپ کے ساتھ بھی برا ہوگا، اور آپ کسی کا اچھا چاہیں گے تو آپ کے ساتھ بھی اچھا ہوگا. یہ یاد رکھیے، دنیا مقافات عمل ہے، جیسا کرو گے ویسا ہی بھروگے.